جی السلام علیکم، میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کے ساتھ سیگمنٹس کینسلیشن اور ری بکنگ کے بارے میں تفصیل سے ڈسکس کرتے ہیں۔ لیکچر کو آگے بڑھانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہمارے ایک ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک فروخت پہنچ جائے۔ پہلے میں اس بیف کو ڈسپلے کرتا ہوں اس سے، اور اس کے بعد میں سیگمنٹ ون اور سیگمنٹ ٹو کو کینسل کرتا ہوں۔ تو اس سے پہلے میں فلائٹس اویلیبلٹی لوں گا اور اس کے بعد میں ایک انٹری سے سیگمنٹ ون اور سیگمنٹ ٹو کو کینسل کرتا ہوں اور فلائٹس اویلیبلٹی سے ایک فلائٹ کو، ایک سیگمنٹ کو میں ری بک کرتا ہوں۔ پہلے میں یہاں اس بی ایف کو ڈسپلے کرتا ہوں۔ اچھا جی، اب میں سیگمنٹ ون اور سیگمنٹ ٹو کو اس بی ایف میں کینسل کرتا ہوں تو اور پھر میں ری بک کرتا ہوں سیگمنٹ کو۔ تو ری بکنگ کے لیے ہم نے پہلے کیا کرنا ہے، فلائٹس اویلیبلٹی ڈسپلے کرنا ہے، کون سی تاریخ میں ہم نے سیٹس بک کرنی ہے اس حساب سے ہم نے یہاں فلائٹس ڈسپلے کرنے ہیں۔ اچھا جی، تو اب میں کرتا کیا ہوں، ایک انٹری سے میں سیگمنٹ ون سیگمنٹ ٹو کو بی ایف سے کینسل کرتا ہوں اور ری بک کرتا ہوں اس فلائٹس اویلیبلٹی سے، ایک سیگمنٹ کو میں ری بک کرتا ہوں۔ اچھا جی، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ایکس ون ڈاٹ ٹو سے سیگمنٹ ون سیگمنٹ ٹو کو کینسل کر سکتے ہیں، یا ایکس ون ہائفن ٹو سے ہم سیگمنٹ ون اور سیگمنٹ ٹو کو کینسل کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اور اس کے بعد میں ری بکنگ کے لیے میں یہاں پلس کا سائن ٹائپ کرتا ہوں۔ پلس کا سائن ہم کاما سے بھی ٹائپ کر سکتے ہیں اور شیفٹ پلس سے بھی ہم گلینیوم میں پلس کا سائن ٹائپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں جو بکنگ کی جو انٹری ہے وہ میں یہاں سمپل ٹائپ کرتا ہوں، زیرو نمبر آف سیٹ ون، اس کے بعد کلاس کون سی ہے، جولیٹ کلاس ہے، اور اس کے بعد سی پی لائن نمبر ون ہے، اس کے بعد میں انٹر پریس کرتا ہوں۔ تو یہ ہو گیا، اس انٹری سے ہم نے اس بی ایف میں سیگمنٹ ون سیگمنٹ ٹو کو کینسل کیا اور ہم نے جو فلائٹس ڈسپلے کی اس میں ہم نے ایک سیگمنٹ کو ری بک کیا۔ اب میں ٹرین کو ڈسپلے کرتا ہوں تاکہ آپ کو واضح ہو جائے۔ اچھا جی، تو یہ ہم نے ری بک کیا، اس سیگمنٹ کو ہم نے ری بک کیا۔ تو اب میں ریسیو فار فیڈ کی انٹری یہاں کرتا ہوں تاکہ یہ پرمانٹلی چینجز اس بی ایف میں سیو ہو جائے، اور اس کو ان کرتا ہوں۔ تو امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے ہوگی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہمارے اگلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک بروقت پہنچ جائے۔ تھینک یو فار واچنگ۔